حاضر ہیں اردو سے بات کر سکتے ہیں اسپیک ان انگلش آلسو تو جیسا کہ مولانا صاحب نے لنگر کے درمیان عرض کرا تھا کہ پہلے جسمانی غذا کے بعد روح کی غذا تو چشتیہ سلسلے کی جو ایک خاص اور خصوصیات ذکر بھی ہے سما جو آج محفل سما قوال حضرات یہاں پہ تشریف لائے اور اجمیر شریف کی جانب سے جیسے ہر لمحہ وہاں پہ جو محفل سما ہوتی ہے قوالی ہوتی ہے وہ روح کی غذا کے لیے چشتیہ سلسلے میں بھی اس پہ خاص توجہ دی گئی ہے جس طرح آپ اپنے جسم کو تندرست رکھیں ہم ایکسرسائز بھی کرتے ہیں یہ وقت کے اوپر کھانا بھی کھاتے ہیں ان چشتیہ سلسلہ کے اندر بزرگوں سے بھی یہ سنا ہے کہ اگر چشتیوں کا تو یہ معاملہ ہے عاشقی کا کیونکہ یہ حمد ہے نعت شریف ہے منخبت ہے If the chishtis don't listen to Qawwali for more than 3 days, they'll die. It's not the physical death, it's the soul's death. یہ روح کی کمزوری جو ہے اور روح کی جو غذا نہ ملنے کا اثر جو ہوتا ہے یہ صرف ایسا نہیں کہ صرف روح پہ یہ ہمارے جسم پہ بھی ہوتا ہے And what is the first effect on the physical aspect when we are not nourishing our soul? سب سے پہلا جو اس کا افیکٹ ہوتا ہے کہ ہمارے چہرے کا جو نور ہے اس کو اٹھا لیا جاتا ہے دیٹ از اے سائن اینڈ انڈیکیشن آف تھکنس آف دا سول اٹس ناٹ اباؤٹ دا کمپلیکشن اٹس ناٹ اباؤٹ دا سکن کلر اٹس ناٹ اباؤٹ اٹس اباؤٹ دا لائٹ نور کہا گیا اسی لیے چشتیہ سلسلے میں جو سما کے مطابق کہا گیا وہ یہ خاص خصوصی طور پہ توجہ دے کے بتائی گئی تو اس کی جو ابتدا جو ہے قرآن شریف کی تلاوت سے ہوتی ہے پھر اس کے بعد ہم قول نعت شریف تو انشاءاللہ سما کے بعد کچھ گفتگو بھی کریں گے سب سے ہمارے ساتھ عظیم ماروی صاحب جو چشتیہ شریف سے تشریف لائے ہیں پاکستان سے ہمارے بھائی ہیں اور چشتیہ سلسلے کی بڑی خدمات انجام دے رہے ہیں شیخ احمد تیجانی فرام گانا وہ آلسو لیڈنگ دا تیجانی آرڈر not only in Ghana but I must say in North Africa along with other spiritual masters he's residing in USA he has been to Ajmer Sharif almost every time he comes to India aur badi arbi zuban ke andar badi achhi manqabat bhi likhi hai gareeb nawaz ke upar unhone jo wahan aake padhte hain so I will ask him because he has mashallah beautiful voice to just start with the Quranic recitation before we start the mehfil sama Just one ayat okay. and we can start with Mehfil Sama. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء رزقا لكم
وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَى عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُمْ من دون الله إن كنتم صادقين فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة الرزق قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون صدق الله العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الصلاة والسلام عليك يا أول خلق الله وخاتم رسل الله الصلاة والسلام عليك يا إمام المرسلين وخاتم الأنبياء الصلاة والسلام عليك يا قائد الغر المحجلين الصلاة والسلام عليك يا من أرسله الله رحمة للعالمين وصلى الله عليك وعلى آلك وأصحابك أجمعين وصلى الله عليك يا رسول الله وصلى الله عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك الحمد لله يا رب العالمين Thank you.
یا خدا جسم میں جب تک یہ میرے جان رہے سے حق کی صورت
میرے آقا تیری تصویر کے صدقے جاؤں یا محمد مدینے بلا لو یا محمد مدینے بلا لو مجھے یا محمد مدینے بلا لو مجھے یا محمد مدینے بلا لو مجھے یا محمد مدینے بلا لو مجھے
Oh!
ही अता मैं खता ही खता बेकसो बेनवा तुझको तुझको देता शब्बीर का वास्ता तुझको देता हूँ शब्बीर का वास्ता मुझको आधी दुआ और कोई नहीं
بڑھ کے سبھی اور کوئی نہیں، تجھ سے بڑھ کے سبھی اور کوئی نہیں، مجھ سے بڑھ کے کنا امام الکبیر
جو ایک نقش جناب امیر کا سدرا پہ شامیاں نہ لگا دو غدیر کا منہ بند ہوگا ہر ایک شرے شریر کا اعلان ہو رہا ہے نبی کے وزیر من کل جا
Yeah.
Oh, no.
فخر ہے جانشین محمد و حیدر منبر لا مقام این دین منبر دیتے ہیں یہ تو بے انداز کریم و آقا و داتا و شاہ و بندہ مجھے ہو کیوں فکر دنیا کا اور عقبا نظر تو نے ہے ڈالی اجمیر کے
Oh!
آج سنجن کے سہیا سے ہوگا ملن مورے گنا موئی ندی نالے Yeah.
Yeah, buddy.
قازات پاک مرتبہ دان محمد است مرحبا ہستم سنا خوان رسول صد سلام من با جسم پاک بر جان رسول اے سبا بے بے کے مشتاق بدرگاہ نبی او سلام دست بستا پیش ایوان رسول تانم تانم من آجزم من بے کسا حالے والا من آجزم من آجزم
Ya Rasulullah. Oh,
سلموا تسليما.